मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप मानते हैं कि अल्लाह एक है? जी। आप यकीन करते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई भी इबादत करने के लायक नहीं? जी। आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है? जी। आप मानते हैं कि आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है? And the last question in Hindi is that, do you agree that there's only one God? She said yes. Do you agree that there's no one worthy of worship except Allah? And then she said yes. I asked her that, do you believe that I worship is wrong? And she said yes. Then I asked her that, do you believe that Prophet Muhammad is the last and final messenger? And she said yes. Then, aap apni marzi se Islam ko karna chahti? اسلام قبول کرنے کے لیے دو شرطیں ہیں کم از کم منیمم ایک ہے کہ ماننا چاہیے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے صرف اللہ کی بات کرنا چاہیے اور دوسرا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا آخری پیغمبر ہے اگر دو چیز بھی آپ مانتے ہیں منیمم تو آپ مسلم بن سکتے ہیں آپ کو کوئی آپ اپنی مرضی سے اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں آپ پہ کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے کوئی آپ کو رشوت دیکھتے قبول کرا رہے I'm asking your sister that are you willingly accepting Islam? She said yes. Is anyone forcing you to accept Islam? She said no. I said is anyone bribing you to accept Islam? She said no. انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا اور آپ اسے دورا سکتی ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد واشهد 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 ان محمدا عبده ورسوله آئے میں شہادت دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پیغمبر اور نبی ہے ماشاءاللہ اللہ سے دعا کرتا ہوں اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب کوئی بھی اسلام قبول کرتا ہے یا مسلم اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں تو آج آپ معصوم ہیں یا زندہ ہیں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو زمین کے فردوس دے اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ ہریا بنے آپ کے فیملی آپ کے خاندان والوں کو بھی صحیح راستے پہ لے کے آئے اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ اپنے باقی جو باقی صحیح ہیں اور آپ کے فرینڈز وغیرہ ان کو بھی صحیح راستے پہ لے کے آئے انشاءاللہ جزاک اللہ شکریہ